بعد ہمارے یہاں نیاز تیار کی جاتی ہے, اور ہمارے ساتھ ساتھ اور لوگوں کو بھی اسی نیاز کا انتظار ہوتا ہے کہ بھائی آپ کے یہاں وہ جب نیاز بنے, کیونکہ مخصوص ہم صرف آج ہی کے دن یہ نیاز بناتے ہیں سات محرم کو. میرا نام شازیہ ہے اور کاسٹ میری زیدی ہے. ہم نے جو ہے نا یہ شروع سے اپنے گھر میں دیکھا کہ بچپن سے لے کے اب تک ہماری نسل در نسل جو ہے یہ نیاز بنائی جاتی ہے, اور اس کا بنانے کا طریقہ کوئی مشکل نہیں ہے کہ اس کو آپ نے بیسن اور اس کے اندر تھوڑا سا گندم کا آٹا مکس کر کے اس کو عام آٹے کی طرح گوندھ لینا ہے اور اس کو بیل کے روٹیاں بنا لینی ہیں. روٹی بنا کے گرم گرم روٹیاں فوراً ہاتھوں سے میش کرنی ہے, اور جب وہ اچھی طرح میش ہو جائیں اس کے اندر آپ نے چینی اچھی طرح سے مکس کر کے اس کا ملیدہ تیار کرنا ہے. اس کو ملیدہ بھی کہا جاتا ہے اور چوری بھی کہتے ہیں. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو بھی یہ منت اٹھاتا ہے اس کی مراد ضرور پوری ہوتی ہے.